सजदा के दर से सबसे बड़ी कायनात वालों को खैरात क्या मिलती है? तो इसका सादा सा जवाब मेरे नाक़िस इल्म में ये है कि सजदा की दहलीज से कायनात को सबसे बड़ा जो रिज़्क़ मिलता है वो कुरान मुयस्सर। नहीं यकीन आता तो करबला में देख ले, सर तन से जुदा है, सर तन से जुदा है कोई तारीख़ कुरान ऐसा? और वो मुझे ना दो साहिबान तशरीफ लाए हैं, बड़ी मोहब्बत करने वाले हैं। वो फ़ोन करके आए कि हमने आना है, और एक हज़रत साहब का फ़ोन आया अगर हमसे मुमकिन हुआ तो हमसे आपसे एक वाक़या सुनना है। तो मैंने कहा मैं ज़रूर, आगे भी सुना चुका हूँ। बात है सजदा के फैज़ान की कि आपकी दहलीज से कुरान मुयस्सर आता है। अम्मा फिजा का बड़ा मारूफ वाक़या है, बड़ा मारूफ वाक़या है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक घर से निकले सफ़र के लिए, तो रास्ते में एक जंगल की इब्तिदा में पहुंचे तो आपने एक औरत को तने तनहा बैठा, बुर्का पोश खातून है, आपने पास जाके ऊँटनी को रोका और पूछा बीबी तू कौन है? तो बीबी ने कुरान से जवाब दिया कुल सलामुन फसौफ यालमून, पहले सलाम कर। वो कहने लगी कि मुझे ख्याल आया कि वाकई मुझे पहले सलाम करना चाहिए। मैंने कहा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बीबी साहबा ने फिर कुरान से जवाब दिया, कहा सलामुन अलैकुम कतबा रब्बुकुम अला नफ्सिहिर रहमा, कि तुम्हारे लिए अल्लाह ने अपने ऊपर रहमत को वाजिब कर दिया। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक पूछते हैं बीबी कहाँ से आई हो? कहने लगी उलाइका युनादूना मिन मकानिन बईद, वो बड़ी दूर से पुकारे जाते हैं। मतलब ये था कि मैं बड़ी दूरों आई। माशाअल्लाह। आपने पूछा बीबी जाना किधर है? उन्होंने कहा वलिल्लाहि अलन नास हिज्जुल बैति मन इस्तता इलैहि। सुभान अल्लाह। मैंने हज के लिए पूछा यहाँ क्या कर रही हो? कहने लगी मन यहदिल्लाहु फमा लहु मिन मुदिल, जिसे अल्लाह हिदायत दे वो गुमराह होता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह जी। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक मुफस्सिर भी थे, मुहद्दिस भी थे, फकीह भी थे, अपने दौर का इनका सानी कोई था। कहने लगे, आप फरमाते मैं सोचने लगा कि अब्दुल्ला तूने इल्म के हुसूल के लिए दर दर की खाक छानी है, सुभान अल्लाह। तेरे बाल सफेद हो गए, इतना उबूर और इतनी दस्तरस तुझे भी नहीं कुरान पर जितनी इस औरत को। ख्याल गुजरा कि कहीं ये किसी और मखलूक से इसका ताल्लुक तो नहीं। आपने पूछा बीबी जिन हो के इंसान? उन्होंने फिर कुरान से जवाब दिया वलक़द कर्रमना बनी आदम, हमने करामत का ताज इंसानों के सर पे रखा। मतलब ये था कि मैं इंसान हूँ। अब आपको समझ आ गई कि बीबी हज के लिए अपने काफिले के साथ निकली थी, तो काफिले से भटक कर ये क्या हो गई, जुदा हो गई। आपने ना, आप फरमाते हैं कि मेरे दिल में ख्याल आया कि क्यों ना मैं इससे ऐसा सवाल करूं, क्योंकि ये जो इल्म होता है ना बंदे के अंदर, ये बंदे को सवाल पर क्या करता है, उकसाता है। आपने पूछा, आप फरमाते हैं मैंने चाहा कि मैं इस औरत से ऐसा सवाल करूं कि ये मुझे कुरान से जवाब न दे सके। आपने उससे पूछा बीबी घर से चले हुए कितने दिन हो गए? घर से चले हुए कितने? हम में से कोई होता तो क्या कहता, 5, 7, 8। बीबी साहबा ने फिर कुरान से जवाब दिया, कहा हुवल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्याम, वो अल्लाह है जिसने जमीन और आसमान को 6 दिनों में खल्क़ किया। आपने पूछा बीबी भूखी हो खाना खाओगी? उन्होंने फिर आयत पढ़ी या अय्युहल्लज़ीना कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, ऐ ईमान वालों खाओ पियो पाक रिज़्क़ से। खाना आगे रखा, खाना तनावल किया। जब खाना तनावल कर चुकी अब्दुल्लाह इब्न मुबारक फरमाते हैं मैंने कहा बीबी अब तुम्हें तुम्हारे काफिले से मिला दूं? उन्होंने फिर कुरान से जवाब दिया वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह एहसान करने वालों को पसंद करता है। अगर एहसान करोगे तो अल्लाह तुम्हें पसंद करेगा। आप ऊंटनी पर सवार हुए, चलने लगे, बीबी को इशारा किया मेरे पीछे चलो। बीबी साहबा ने नीचे खड़े होकर फिर आयत पढ़ी ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह किसी पर उसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डालता। मतलब ये था कि तू मर्द है और मैं औरत, खुद ऊंट में बैठा है और मुझे कहता है नीचे बिठाया,
بٹھا کر بی بی کو سوار کیا، سوار کر چکے، چلنے لگے، بی بی نے پھر آیت پڑھی سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له۔ اب چل پڑے۔ عبداللہ ابن مبارک فرماتے ہیں کہ میں نے تیز تیز قدموں کے ساتھ آگے چلنا شروع کر دیا، میں جلدی سے اس کو اس قافلے کے ساتھ ملاؤں۔ بی بی نے پھر قرآن کی آیت پڑھی، فرمایا وَقْصِدْ فِي مَشْيِكَ وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ، چل آہستہ چل، چلنا ہے تو آہستہ چل، میانہ روی سے چل۔ ایمان والوں کی شان یہ ہے کہ جب وہ چلتے ہیں تو میانہ روی سے، کلام بھی کرتے ہیں تو میانہ روی سے۔ آپ فرماتے ہیں میں نے اب سوچا بی بی مجھے چلنے تو دے نہیں رہی، آپ نے کیا کیا؟ آپ نے اونچی اونچی سریلے گیت گانے شروع کر دیے۔ عرب لوگ جب صحرا میں چلتے تھے اونٹوں کو تیز چلانے کے لیے وہ اونچی آواز میں سریلے گیت گاتے تھے، جن کو سن کر وہ اونٹ اونٹنیاں مست ہو جاتے تھے، اور اس کو خودی خانی کہتے ہیں، خودی خانی شروع کر دی۔ جب آپ نے سریلے گیت گائے تو بی بی صاحبہ نے پھر قرآن سے آیت پڑھی، فرمایا فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، سر مارنی ہے تو قرآن سے مار، قرآن پڑھ، سر نہ مار۔ آپ فرماتے میں نے ہاتھ نیچے رکھی، مہار ہاتھ باندھ کے عرض کرتے ہیں بی بی کیا بات ہے، میں جب سے چلا ہوں میں بات کرتا ہوں تو قرآن پڑھتی ہے، میں بات کرتا ہوں تو قرآن پڑھتی ہے، یہ سب کچھ کہاں سے؟ بی بی بڑے پیار سے پوچھتی ہیں هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، پہلے یہ بتا ان پڑھ اور جاہل برابر ہو سبحان اللہ، پڑھا لکھا برابر ہو سکتا، کہنے لگے بالکل نہیں ہو سکتا۔ بی بی فرماتی ہیں، آپ عرض کرتے ہیں بی بی جی آپ ایسا کریں، اب یہ دیکھیں وقت کا امام ہے، فقیہ ہے، مفسر ہے، جتنے القابات لے لیں، وہ جو بیان کر رہے تھے میرے ساتھ تو کچھ بھی نہیں لگتا ہے، ہمیں بیان کر رہے تھے، وہ ان کے ساتھ سارا کچھ لگتا تھا، ایک علمی مقام تھا، اور اتنا بڑا عالم، ایک ایسی عورت جو برقع پوش ہے جس کو وہ جانتا بھی، اس کے سامنے کھڑا ہو کے کہہ رہا ہے بی بی مجھے کوئی نصیحت کرنا، مجھے بھی کچھ دینا اپنے علمی خزانے سے، مجھے بھی تو کچھ خیرات عطا کر۔ بی بی صاحبہ نے پڑھی پھر قرآن کی آیت من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمی قال ربی، پوری آیت پڑھی، خلاصہ یہ ہے، کہنے لگی عبداللہ میری تمہیں نصیحت یہ ہے کہ اپنی زندگی میں کبھی بھی اللہ کی کتاب سے منہ نہ موڑ، اللہ کے قرآن سے کبھی منہ نہ موڑنا۔ اگر فلاح چاہتا ہے، خیر آپ چلے آگے، جنگل ختم ہوا، قافلہ ٹھہرا ہوا تھا، آپ نے پوچھا بی بی تیرا اس قافلے میں کوئی ہے؟ بی بی نے کہا المال والبنون مال اور اولاد دنیاوی زندگی کی زینت ہے، مطلب یہ تھا کہ اس قافلے میں میرا مال بھی ہے اور میری اولاد بھی ہے۔ آپ نے کہا اب آخری، آپ نے اپنے علم کے ترکش سے آخری تیر نکالا اور نکال کر کہا بتا بی بی تیرے بیٹوں کے نام کیا ہے؟ یہ تو پتہ چل گیا نا کہ اس قافلے میں اس کا مال بھی ہے اور اس کی اولاد بھی ہے۔ آپ نے پوچھا بی بی تیرے بیٹوں کے نام کیا ہیں؟ انہوں نے 4 آیات پڑھی، وما محمد الا رسول، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ، یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض، یا موسیٰ انی انا اللہ رب العالمین۔ آپ نے 4 بیٹوں کو آواز دی، 4 بیٹے قافلے سے باہر نکلے، ماں کی قدم بوسی کی، نیچے اتارا، جب نیچے اتار چکے نا تو ماں اپنے بیٹوں کی طرف متوجہ ہو کے کہتی ہے یا ابت استاجرہ ان خیر من استاجرت القوی الامین، بیٹو یہ بڑا شجاع بھی ہے، بڑا قوی بھی ہے اور بڑا امین بھی ہے کہ مجھے بڑے دھیان سے یہاں تک لے آیا ہے۔ انہوں نے تھوڑی تھوڑی نقدی اکٹھی کی کہ دیں، بی بی صاحبہ پھر کہتی ہیں واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ جس کی روزی میں چاہتا ہے اضافہ کر دیتا ہے، تھوڑا تھوڑا اور دیتا ہے، نقدی حوالے کی۔ اب بی بی صاحبہ نے حضرت عبداللہ ابن مبارک کی طرف رخ کر کے آخری 2 آیات پڑھی، فرمایا واللہ لا یضیع اجر المؤمنین، اللہ ایمان والوں کا اجر ضائع نہیں کرے، یہ جو تم نے نیکی کی ہے اللہ اس کا اجر کبھی ضائع نہیں کرے گا۔ اور ہم آپ جدا ہوں تو کیا کہتے ہیں رب رکھا خدا حافظ، تو بی بی صاحبہ کا بھی خدا حافظ سنیں، آپ فرماتی ہیں واللہ خیر حافظا وهو ارحم الراحمین، یہ کہہ کہ بی بی خیمے میں داخل ہو گئی۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک بیٹوں کی طرف متوجہ ہوئے، کہنے لگے یہ کون ہے؟ بیٹوں نے کہا حاضی ہوں، یہ ہماری ماں ہے۔ انہوں نے کہا یہ تو مجھے پتا ہے،
وہ کہنے لگے بتاؤ یہ ہے کون؟ یہ بی بی ہے کون؟ بیٹے کہتے ہیں کہ 40 سال ہو گئے آج تک ہم نے اپنی ماں کو قرآن کے بغیر بات کرتے 40 سالوں سے آج تک ہم نے اپنی ماں کو قرآن کے بغیر بات کرتے. وہ کہنے لگے یہ تو سارے راستے میں آزما ہے، بس یہ بتاؤ یہ ہے کون؟ بیٹے کہتے ہیں حاضی امنا فضہ جاریہ فاطمہ الزہرا، یہ ہماری ماں فضہ ہے جس نے در زہرا پر زمانے کو خروب کشی کے آداب سکھائے. اللہ نے اس کی سانسوں کو بھی قرآن شناس کر دیا. سیدہ کے در کا سب سے بڑا فیضان یہ ہے قرآن. جس کے دامن میں قرآن کی خیرات نہیں ہے نا، مجھ سمیت، وہ اپنا احتساب کرے. لوگ صرف سیدہ کے فیضان کو ایک نظر سے تولتے ہیں، معذرت کے ساتھ. پیسہ ہو نا تو کہتے ہیں سیدہ نے بڑا ہے جی، پیسہ ہو تو سیدہ کہتے ہیں سیدہ نے بڑا نواز رکھا ہے. اگر اولاد نیزے پر چڑھ کر تلاوت کر سکتی ہو تو سمجھے آپ کو نصیب ہے. اگر اتنی جرت ہے نا کہ نیزے پر چڑھ کے بھی قرآن کی تلاوت کر سکے، اگر اتنی جرت ہے اولاد کے اندر کہ وہ نماز نہیں چھوڑتی، اگر اتنی جرت ہے نا کہ وہ اپنے دشمنوں کو بھی گھر بٹھا کر کیا کرتی ہے، ہمارے تو آپس کے ہی بکھیڑے ختم نہیں نہ ہوتے. آج کی اس نشست کا پیغام یہ ہے میری طرف سے، میرے لیے بھی، ہم سب کے لیے، کہ سیدہ کے در کی فیضان کی سب سے بڑی صورت قرآن ہے. قرآن سے اپنا ناطہ مضبوط کریں.